ہلو جی، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں جی آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب کے طور سے جی الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں، خیریت سے ہوں۔ ویلکم ٹو نیو بلاگ اینڈ ویلکم ٹو اندر بیوٹیفل ڈے۔ تو جی آج کا ہم کرتے ہیں اپنا بلاگ اسٹارٹ، اور یہاں پر میں ہو چکی ہوں ریڈی، اور میں نے کل والا ہیڈ ڈریس پہنا ہے کیونکہ ہم جا رہے ہیں اپنی سسٹر ان لا کی طرف، کیونکہ ہم لوگوں نے جانا ہے عمرے پہ۔ تو بس ہم لوگ ملنا جو ہے وہ اسٹارٹ کر دیا ہے ہم لوگوں، تو بس یہاں پہ میں ریڈی ہو کے بیٹھی ہوں، تو سوچا کہ بلاگ جو ہے وہ میں اپنا اسٹارٹ کر دیتی ہوں۔ تو جی تو بس اس لیے میں نے سوچا کہ اپنا جو بلاگ ہے وہ میں کر دیتی ہوں اسٹارٹ، اور یہاں پہ میں بیٹھی ہوئی ویٹ کر رہی ہوں سب کا کہ جلدی سے سارے تیار ہوں اور ہم لوگ نکلیں۔ ہم لوگوں نے کرنا تھا وہاں جا کر ناشتہ، تو بس ابھی ٹائم ہو رہی ہے 10:30، تو آلموسٹ ہم لوگ جو ہے 11 جو ہے وہ وہاں پہنچیں گے۔ تو اس لیے میں نے سوچا کہ جلدی جلدی میں تو تیار ہو جاتی ہوں، تو باقی جو ہیں وہ ریڈی ہو رہے ہیں۔ تو جیسے سارے ریڈی ہوتے ہیں تو ہم لوگ اس سائڈ سے جو ہے وہ نکلنا یہاں سے اسٹارٹ کر دیں گے۔ تو جی خیر، میں جو ہوں کب سے تیار ہوئی کھڑی ہوں، روم وغیرہ بھی میں نے سیٹ کر لیا تھا۔ بہت سی گرل جو ہیں وہ میرے ساتھ ریلیٹ کریں گی کہ ڈیلی ان کو پہننے کی ٹینشن ہوتی ہے، چاہے ہمارے پاس جتنے مرضی کپڑے ہوں نا، لیکن پھر بھی ہمیں بہت ٹینشن رہتی ہے کہ آج ہم کون سا ڈریس پہنیں گے، آج ہم کون سا ڈریس پہنیں گے۔ نکالا میں نے کوئی اور ڈریس تھا لیکن میں نے پہن پھر واپسی وہی والا لیا، اور ہم لوگ کھانا کھا رہے ہیں ابھی جا کر، اور کھانے میں ہے جی آج پیاز، آپ لوگوں نے کھائے ہوں گے، نمک مرچ اور اوپر لیمن جو ہوتا ہے وہ ڈالا ہوا، تو میرے تو وہ فیوریٹ ہیں، تو بس میں وہی کھا رہی تھی، چائے شائے پیے، اس کے بعد جو ہے فروٹ وغیرہ کھائے۔ دین ہم لوگوں نے کھیلی تھوڑی سی لوڈو جس میں ہار گئی ہوں، تو بس کھیل کھول کے ہم لوگ آ گئے تھے واپس۔ اور اب ہم آئے ہوئے ہیں شان کے پپو کی طرف، کیونکہ ہم نے سوچا کہ سب سے جو ایک بار ہے جو اس سائڈ پہ ہیں وہ ان سے ملتے جائیں، تو ارادہ تو ہم لوگ کا نہیں تھا کہ ہم لوگ بیٹھیں گے۔ تو بس انہوں نے پھر کھانے کا جو ہے وہ ارینجمنٹ کر لیا تھا، تو بس کھانا شانا کھایا اور اس کے بعد جو ہے پھر ہم واپس آ گئے۔ ہاں جی، تو فائنلی ہم لوگ واپس آ گئے ہیں پھر آ کے، کیونکہ جانا ہے نا عمرے پہ، جیسے آپ لوگوں کو میں نے بتایا ہوا، تو ہم لوگوں نے سب کے گھر جو ہے وہ ملنا اسٹارٹ کر دیا ہے کہ ٹائم سے جو ہے وہ مطلب یہ والا کام بھی کر لیں۔ تو ابھی ہم لوگ میری نن کی طرف سے ہو کر آئے ہیں، اور میرے انکل شان کے پھوپھو کی طرف گئے تھے وہاں سے ہو کے آئے ہیں، اور ابھی جو ہے تھکا کے گھر آئے ہیں، سانپ بجنے والے ہو گئے ہیں۔ ابھی میرے ابو نے آنا تھا واپس، تو بس اسی لیے جو ہے ہم لوگ واپس آ گئے ہیں، اور ہم لوگوں نے اتنا بھائی کو بھگایا نا، خیر الحمد للہ ہم خیر سے واپس آ گئے تھے۔ صبح ہم لوگ 10 کے گئے، ابھی 7 ہم لوگ واپس آئے ہیں، تو بس جی وہاں پہ کھایا پیا بہت زیادہ، ابھی تو انجوائش کوئی نہیں ہے۔ اور میں نے اپنے میاں کو بھیجا کہ جائیں آپ لوگ کھانا لے کر آئیں، ابو میرے آ رہے ہیں ان کے لیے، تو بس دیکھتے ہیں وہ کیا لے کر آتے ہیں۔ ویسے تو میں نے کہا تھا کہ چکن پیس جو ہے وہ لے کر آئیے گا، نا لیٹس سی کہ وہ کیا لے کر آتے ہیں۔ تو خیر جی ابھی جب ابو آتے ہیں تو اگر میں بلاگ بنا سکے تو بناؤں گی، نہیں تو اسی بلاگ کو ہم جو ہے کل کنٹینیو کریں گے۔ تو تب تک آپ لوگ ویٹ کریے، اور پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، اور کا لنک ڈسکرپشن میں ہوتا ہے، تو پلیز گو اینڈ فالو، اور جو میرا یوٹیوب کا چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں تاکہ ایز سون ایز پاسبل میرا جو واچ ٹائم ہے وہ کمپلیٹ ہو سکے، اور کچھ تو یو نو ان کا من اسٹارٹ ہو۔ اچھا ہے، میں بہت ڈس اپوائنٹ ہو جاتی ہوں کبھی کبھی جب ویڈیوز کا کوئی رسپانس نہیں آتا، تو لیکن پھر بھی جو میں ہوں سوچتی رہتی ہوں کہ بنائیں، تو میرا دل کرتا ہے کہ میں یوٹیوب پہ جو ہے وہ ویڈیوز بناؤں، تو اسی لیے جو ہے میں لگی رہتی ہوں کہ کبھی نہ کبھی ایک نہ ایک دن تو ضرور، کہتے ہیں نا اپنا ٹائم آئے گا، تو بس وہی اپنا ٹائم آئے گا۔ تو خیر جی ابھی ہم آج کے جو بلاگ ہیں وہ مین کرتے ہیں ختم، اور انشاءاللہ اگر ہو سکتا ہے اسی کو کنٹینیو کریں گے، نہیں تو ملیں گے آپ سے پھر نیکسٹ بلاگ میں۔ تو بس ملتے ہیں آپ سے، بات ہے، اللہ حافظ۔